वंडरफुल। दूसरा गोल बालस्टिंग आर्मी अकेडमी की तरफ से। छब्बीसवीं आज पाकिस्तान इतिहास कर माने एंड तीकर मान शहीद हॉकी टूर्नामेंट का आज दूसरा रोज है। ये तीसरा मैच डेरा शमीम खान और बालसर शहीद हॉकी अकेडमी के दरमियान खेला जा रहा है। कल ईशान अजीज टूर्नामेंट का तीसरा रोज होगा और कल भी तीन मैच खेले जाएंगे। पहला मैच जिस मैच की विनर होगी और डायमंड हॉकी क्लब खिबड़ा के दरमियान मैच खेला जाएगा। कल का पहला मैच डायमंड हॉकी क्लब खिबड़ा और जिस मैच की विनर होगी उसके दरमियान पहला मैच खेला जाएगा। दूसरा मैच सिटी हॉकी क्लब और पंजाब हॉकी क्लब सरगोधा के दरमियान दूसरा मैच होगा। तीसरा और आखिरी मैच सर्वश्री हॉकी क्लब कुशाब और मूसा खेल आजाद क्लब के दरमियान खेला जाएगा। ये शिराज के चचा है ना, हयात अल मीर वाले। डेंजरस था भाई ये तो, पेनल्टी कॉर्नर।
अब हम सैयद इम्तियाज हुसैन इम्तियाज साहब के पास पहुंच चुके हैं। इनका जो डेड है ना, डेड डेड मीन के पेट अहमद शाह, सॉरी ये किसी और का जिक्र हो रहा होगा। ये इम्तियाज हुसैन इम्तियाज का नाम आप काट दें और अहमद साहब का नाम लगा लें। ये अहमद साहब ने अपने डेड के ऊपर ना ये अपने दस्ताने रखे हुए हैं और ये ऐसे महसूस होता है कि जैसे ना कोई पेट हुआ हुआ है या डेड हुआ हुआ है, तो अभी थोड़ी देर के बाद ये डिलीवरी के मामला हो सकते हैं। और मैं इंशाल्लाह आपके साथ हूँ। और थोड़ी देर बाद दस्ताने पैदा होंगे। गोल खान के खिलाफ तीसरा गोल आशी खाके सारे अगर तुम दस्ताने मैंने पा दो तो मैं तुम्हारे दस्ताने लै लवा, तुम नवे लै लवे क्यों ना के भाई सही ना मान जनाब मैं जो सैयद आज तक जनाब आवाम की चोट मार मार के आज आवाम जनाब तुम्हारे ना कोई करन लगी तो आज मैं नहीं तुम कितनी लुट मारी जनाब तुम दसो मट्टी बारी बटना तुम कितने ये तो दस्ताने ही ठीक नहीं है चाकनी दस्ताने के पैदा हुए हैं। चलो मैं इंटरव्यू दे रहा ये जो मेरे हाथों में ये दस्ताने हैं ये आपने अहमद साहब के पेट से नमूदार हुए हैं और ये अब मुकम्मल तौर पर बाहर आ गए हैं और इंशाल्लाह ताला ये जो दस्ताने हैं ना तो ये अहमद साहब अपने साथ ही ले जाएंगे। मैं तो वक्ती तौर पे इनके साथ ये दस्ताने में शेयर न कर रहा हूँ। ये फाटे हुए दस्ताने हमने कभी नहीं पाए। फाटे हुए भाई तो भाई चौधरी मामा जमीन एएसआई पंजाब पुलिस हॉकी के मायनास खिलाड़ी को स्टेडियम पहुंचने पर खुश आमदीद है। चौधरी मामा जमीन एएसआई पंजाब पुलिस हॉकी खिलाड़ी को खुश आमदीद है। मालिक मोहम्मद अस्कर मेंबर पाकिस्तान आदि प्रदर्शन को खुश आमदीद कहते हैं। Oh
40 سال ہاتھ کی آواز سے بات ہے اور عمر میں یہ جو ٹیم اب پیدا کھیل رہی ہے بات جو جاری ہے بہت اچھی ٹیم ہے اور باوش نظر آ رہی ہے بابا یار تو دھکا نہ مانگی نہیں تو نہ کیتے کر اپ مکی دے نے اپ کی بھی کیتے تو نہیں کیتا کر ہن دھکا مار میں تن دسا نا کر رہے ہیں بھائی نب کڈا دے وے تھا چار پوائنٹ ملا لے نہیں نب کڈا دے کلے کو آ گیا ہمارے کام کا جواب دے کون آج کا تیسرا میچ آپ کے سامنے بار سروشری جھانکی کیلی اشاف اور ڈیر اسکریم خان کے درمیان کھیلا جا رہا ہے یہ اکیڈمی کے کوچ لالا افضل کپور خان نے بھی یہ تمام بچے اشاف کے رہائشی ہیں روزانہ گیم کرتے ہیں ٹائم پر آتے ہیں اپنے کوچ کے پاس کوچنگ کرتے ہیں اور یہ اچھے ہو کے کھیلتے ہیں یہ آپ کے سامنے خوبصورت ہے پیش کر رہے نامدانی نمبر 14 بار سر شری گاندھی کے فاؤل رائٹ ہینڈ ہاکی 26 پاکستان ہاکی ٹورنامنٹ کا کل بھی 3 میچ کھیلے جائیں گے پہلا میچ ڈائمنڈ ہاکی کلب کھیوڑا اور جس میچ کی ونر ہوگی اس کے درمیان کھیلا جائے گا دوسرا میچ سٹی ہاکی کلب اور پنجاب ہاکی کلب سرکودہ کے درمیان کھیلا جائے گا تیسرا اور آخری میچ سروشری ہاکی کلب کشاپ اور آزاد کلب موسا خیال کے درمیان کھیلا جائے گا پہلا گول چوتھا گول اکیڈمی کی طرف سے ایک قدم نہیں رکو بابا جی انہوں نے کرنا نہیں ہوا کل پہلے میچ کی 11 بجے ڈائمنڈ ہاکی کلب کھیوڑا اور جو اس میچ کی ونر ہوگی اس کے درمیان کھیلا جائے گا دوسرا میچ 1:30 بجے سینڈی ہاکی کلب کشاپ اور پنجاب ہاکی کلب سرکودہ کے درمیان کھیلا جائے گا تیسرا میچ سرو شریف ہاکی کلب کشاپ اور آزاد کلب موسا خیل کے درمیان کھیلا جائے گا آپ شیراز کے چچا ہیں نا نہیں آپ شاہ صاحب ہیں نہیں شیراز میں شیراز کو جانتا ہوں نا نہیں باقی کون آنے پتا پھر جوری کے فیض انجام دے رہے جناب حاجی پروفیسر اجاز الحق صاحب اور جناب حاجی محبوب خان صاحب جہاں پولینڈ کی ٹیم کو شاہ کو شردائی تھی تو حاجی محبوب خان صاحب پاکستان 11 کے کپتان تھے اور جناب حاجی گلزار صاحب
کیوں کی تھی؟ سی ڈی آر کے خلاف کشاف کے ناواز کھلاڑی حاجی گلزار صاحب اے ایس صاحب کشاف اور پروفیسر اجاز حق صاحب مائناز ہاکی کے آنر جب وہ پروفیسر سیٹ سے ریٹائر ہوئے تو ڈگری کالج جور آباد سے لے کر ان کے گھر کا جلوس کی شکل میں انہیں الوداع کیا گیا۔ پروفیسر حاجی اجاز حق صاحب ان کی خدمات ہاکی اور تعلیم میں بہت ہے، انہیں دل کی گہرائی سے خوش آمدید کرتے ہیں۔ اتنے لوگ دیکھ ہی آئے کہ میرے وہ سارے معاملات سدھے ہو گئے، اس پیچھے وقت پیسے پڑے میں اس پیچھے وقت سدھوئی گئی تھی وقت آہستہ آہستہ، لیکن ایک مجھ سے گل نظر جب حوال ہے کہ بھائی ایک تو ڈرنکنگ کر کے بیوی کو نہیں ہے شاہ صاحب، آپ ادھر دوبارہ بعد انگل لے رہے ہیں استثاقی میچ کا پہلا آپ ختم ہوا، پہلے آپ پر بار سروشری گاندھی اکیڈمی کی ٹیم کو دیر سمیت خان کے خلاف صفر کے مقابلے میں 4-2 کی سفر کا حاصل ہے۔ بڑی بات ہے جی، بڑی بات ہے، واہ شاباش محمد۔ یہ پرچم عظیم پرچم ہمارے آج کے اس تیسرے میچ کے ممالک خصوصی جناب حامد محمود وڈل صاحب، وڈل چیئرمین۔